آباد خوش آمدید خواتین اور بچیوں کی تعلیم کے لیے خدمات پر انجام دینے والی اور دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے والی نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی 5.5 سال بعد وطن واپس آئی ہیں. آج پرتپاک ان پر استقبال کیا گیا, وزیر اعظم ہاؤس میں ایک شاندار تقریب بھی منعقد کی گئی, ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے. اس ملاقات کے حوالے سے بھی بات کریں گے, آج تقریب میں انہوں نے خطاب کیا, وہ آپ دیدہ بھی ہوئی, ان کے حوالے سے بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا تھا فون لائن پر پاکستان ٹیلی ویژن کے نمائندہ نوید اظہر نے جو اس تقریب کو کور کر رہے تھے. بہت شکریہ نوید بھائی, آپ نے ہمیں جوائن کیا. بتائے گا آج ملالہ یوسفزئی 5.5 سال بعد وطن واپس آئی ہیں, کیا ان کے احساسات تھے, کیا جذبات تھے, خطاب بھی کیا انہوں نے؟ جی بالکل, آج وہ جب 5.5 سال بعد اپنے وطن کی مٹی کو انہوں نے چھوا تو ان کی جو فیلنگ تھی وہ آج کی تقریب میں بھی وہ بات کرتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئی, اور انہوں نے کہا کہ میں دنیا بھر میں گئی ہوں, بڑے جگہوں پہ گئی ہوں, مگر اپنا وطن جو ہے وہ ہر ایک کو پیارا ہوتا ہے اور میں اپنے وطن کو مس کرتی رہی ہوں, اور آج مجھے یہاں آ کے بھی یہ ایسے جیسے یقین نہیں آ رہا کہ میں پاکستان میں ہوں. انہوں نے خاص طور پہ جو فنکشن تھا اس سے پہلے وزیر اعظم سے ملاقات بھی کی. اس ملاقات میں انہوں نے کہا کہ لڑکیوں کی تعلیم کے فروغ کے حوالے سے جو بین الاقوامی سطح پر یعنی ان کے اقدامات ان کو سراہا گیا وزیر اعظم کی طرف سے. اس کے بعد تقریب میں وہ شریک ہوئی, تقریب میں وزیر اعظم پاکستان نے جو ہے وہ اپنے خطاب میں کہا کہ ملالہ جب پاکستان سے گئی تھی تو اس وقت ملک جو ہے وہ دہشت گردی کی گرداب میں تھا, اور الحمدللہ آج جب وہ واپس آئی ہیں تو اس پہ بڑی حد تک دہشت گردی پہ قابو پا لیا گیا ہے. اس میں انہوں نے کہا کہ جو مسلح افواج ہیں پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں اور عوام ہیں, انہوں نے بے حد قربانیاں دی ہیں, اور اس قربانیوں کی وجہ سے آج دنیا میں بھی امن جو ہے وہ قائم ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جو بڑی جنگ ہے, کوئی اس کو مانے یا نہ مانے, ہم وہ ہمیں لڑی ہے اور ہم اب بھی وہ جنگ جو ہے وہ لڑ رہے ہیں. ملالہ کی جو ایفرٹس ہیں ان کے اوپر انہوں نے اپریشیٹ کیا, اور خاص طور پہ تعلیم کے لیے جو ہے, تو اس کے بعد ملالہ نے اس کے خطاب میں کہا کہ وہ اپنے وطن واپسی میں بہت خوش ہیں اور پاکستان میں بچوں کی تعلیم کے لیے وہ کام کرنا چاہتی ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان کو جو مستقبل ہے وہ روشن ہے. اس کے علاوہ انہوں نے بہت سارے جو وہاں موجود لوگ تھے, وفاقی وزراء, مختلف اساتذہ اور اسٹوڈینٹس مختلف یونیورسٹی کالجز کے, ان کے سوالوں کے بھی جواب دیے. اچھا نوید جی, مجھے بتائیے گا کہ اب چونکہ وہ کچھ دنوں کے لیے آئی ہیں, وہ آکسفورڈ میں پڑھ رہی ہیں, تو کیا جو خواتین اور بچیوں کی لڑکیوں کی تعلیم کے حوالے سے ایک مہم کا آغاز کیا گیا تھا, اور اس حوالے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ بہت کیم تھی وہ یہاں پر بہت سے علاقوں میں اسکولس کو بہتر کرنے کے لیے, اسکولس میں بچیوں کو انرول کرنے کے لیے, تو کیا کچھ پلان لے کر آئی ہیں وہ اس پر؟ جی بالکل, ان کی جو تنظیم ہے آج, کیونکہ ہم نے ان سے آف کیمرا ہماری ان سے بات ہوئی, اس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ ظاہر ہے ان کی تنظیم کی بھی اور ان کی اپنی بھی پریارٹی نمبر ون ہے. اس کے علاوہ پوری دنیا میں جو ترقی پذیر اور غیر ترقی یافتہ جو علاقے ہیں, ملک ہیں, ان میں وہ بچیوں کی تعلیم کے لیے ان کا مین مقصد جو ہے ان کی تنظیم کا وہ یہ ہے کہ بچیوں کی تعلیم کو پروموٹ کیا جائے. انہوں نے کہا پاکستان میں خاص طور پہ جو پاکستان کے پسماندہ علاقے ہیں, خیبر پختونخوا, بلوچستان اور دور افتادہ جو علاقے ہیں, اس میں وہ کام کرنا چاہتی ہیں, اور ان کی خواہش ہے کہ آخری بچی کے اسکول جانے تک وہ کام کرتی رہیں, اور اس کے لیے وہ انٹرنیشنل اور نیشنل جو ادارے ہیں ان کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتی ہیں. سوالوں میں وفاقی وزیر تعلیم جو ہے بلیغ الرحمان, انہوں نے انہیں کہا کہ جب وہ گئی تھی پاکستان سے, وہ گئی تھی اس وقت اسکولوں کو ٹیررسٹ کی طرف سے اڑایا جا رہا تھا, اور موجودہ جو حکومت ہے اس کا یہ تھوڑا امتیاز ہے کہ اس نے اسکول بنائے ہیں, نہ صرف یہ کہ جو پہلے تباہ شدہ تھے ان کو بہتر کیا ہے, بلکہ نئے اسکول بھی بنائے جا رہے ہیں اور بچیوں کی تعلیم کے اوپر اتنی توجہ دی جا رہی ہے جتنا کہ لڑکوں کی تعلیم کے اوپر توجہ دی جاتی ہے. صحیح. اچھا وہ آئی ہیں 5.5 سال کے بعد, جس طرح وزیر اعظم پاکستان نے کہا کہ جب وہ گئی تھیں تب دہشت گردی کی صورتحال کافی گمبھیر تھی, اب بہت صورتحال بہتر ہوئی ہے, امن پاکستان میں قائم ہوا ہے, تو ملالہ کے اپنے جذبات کیا تھے اس حوالے سے جب وہ گئی تھی, تو ایک بری کنڈیشن میں گئی تھی واپس آئی ہیں تو ایک اچھی کنڈیشن میں واپس آئی ہیں؟ جی بالکل, وہ ایک تو یہ کہ جیسے میں نے کوشچن آنسر سیشن جو کہا نا, اس میں
مختلف فیڈرل منسٹرز اور وزیر اعظم کے مشیر جو ہیں وہ انہوں نے ان سے انٹریکٹ کیا. تو امیر مقام جو ہیں انہوں نے بھی ان سے بات کی, انہوں نے کہا کہ جی ملالہ کا جو وہاں وقت رہا ہے سوات میں وہ بڑا قریب سے دیکھتے رہے ہیں, اور بلکہ انہوں نے اپنا ریفرنس دیا کہ میں زندگی 5 دفعہ میں نے موت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے. اس کے لیے مگر ہم ان دہشت گردوں کے خلاف جو ہیں وہ سینہ سپر ہیں, اور ہم آخری دہشت گرد کے خاتمے تک یہ جنگ جو ہے وہ لڑتے رہیں گے. انہوں نے ملالہ کو دعوت دی کہ وہ سوات اور شانگلہ ڈسٹرکٹ جو ہے وہاں پہ آئیں, اور وہاں پہ اس پہ انہوں نے کہا کہ بالکل وہ ضرور پاکستان کے بالکل صحیح. بہت شکریہ نذیر حضرت, ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے پاکستان ٹیلی ویژن کے نمائندہ ملالہ یوسفزئی کی پاکستان آمد کے حوالے سے. 4 دن کا قیام ہے اور دیگر ملاقاتیں بھی ان کی اسکیجول ہیں. خواتین لڑکیوں بچیوں کی جو تعلیم ہے اس کے حوالے سے جو ان کی کوششیں ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. دہشت گردوں کا مقابلہ جس طرح انہوں نے کیا ہے, ابھی بھی ان کا جو عزم ہے وہ یہی ہے کہ جو بھی بچیاں جو بھی لڑکیاں اسکولوں سے باہر ہیں, اسکول نہیں جاتی ہیں, ایک سوشل بیریئر ہے اس کو کراس کریں گی اور بچیوں کو تعلیم دلوانے کے لیے وہ بھرپور ایفرٹ کریں گی. یہ تو ملالہ یوسفزئی کی پاکستان آمد کے حوالے سے بات تھی. آگے بڑھیں گے اور کچھ بات کریں گے.